بسم الله الرحمن الرحيم وعلیکم السلام ورحمت اللہ منظر خان میرا روڈ سے پوچھتے ہیں زید اپنی دونوں بیویوں کے ساتھ ایک وقت میں صحبت کرتا ہے زید پر کیا حکم ہے زید کے لیے دونوں سے پردہ تو نہیں ہے زید کا ان دونوں سے پردہ نہیں ہے لیکن ان دونوں کا آپس میں تو ایک دوسرے سے پردہ ہے تو زید کا یہ عمل سراسر خلاف شریعت ہے گناہ ہے اس کو ہرگز ایسا نہیں کرنا چاہیے توبہ کرے اور دونوں کو الگ الگ وقتوں میں اور الگ الگ جب دونوں ایک دوسرے کے سامنے موجود نہ ہو ایسی صورت میں ان کے ساتھ صحبت کرے